बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन गिरामी, इरशाद बारी ताला है, पाक है वो ज़ात जो अपने बंदे को रातों रात मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक ले गई, जिसके माहौल पर हमने बरकतें नाजिल की हैं ताकि हम इन्हें अपनी कुछ निशानियाँ दिखाएं। बेशक वो हर बात सुनने वाली और हर चीज़ देखने वाली है। इस आयत में अल्लाह ताला ने जिस वाक़े और सफ़र का तज़किरा फरमाया है उसे इसरा कहा जाता है, जबकि बैतुल मक़दस से आसमानों तक और आसमानों से ऊपर अर्श मुअल्ला तक का सफ़र मेराज कहलाता है। इस्तिलाह शरीयत में मेराज से मुराद ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रात के एक मुख्तसर हिस्से में रूह और जिस्म के साथ मस्जिद अक्सा, बैतुल मक़दस से सातों आसमानों और जन्नत व दोज़ख के मुशाहिदात और सैर कराई गई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ तक पहुँचे जहाँ तक इससे कबल कोई बशर नहीं पहुँचा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो कुछ मुशाहिदा किया जो अब तक दूसरे अंबिया ने भी नहीं किया था। इन मुशाहिदात में सबसे अहम, आला और अरफा मुशाहिदा ये था कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के दीदार से मुशर्रफ हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रब की बड़ी बड़ी निशानियाँ देखीं। वाक़या इसरा व मेराज 4 मराहिल पर मुश्तमिल है। सबसे पहला मरहला ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इस सफ़र में मस्जिदुल हराम से लेकर सातों आसमानों की सैर, दीदार इलाही और फिर मक्का मुकरमा वापसी तक क्या हालात पेश आए। दूसरा मरहला ये है कि इस सफ़र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ ऐसे अजायब कुदरत का मुशाहिदा किया कि जिनमें आपको अच्छे अमाल की जज़ा और बुरे अमाल की सज़ा मिसाली शक्ल में दिखाई गई। तीसरा मरहला ये है कि इस सफ़र यानी इसरा मेराज के मकासद क्या थे। चौथा मरहला ये है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये वाक़या बयान फरमाया तो कुफ़ार मक्का और मुसलमानों का क्या रद्द अमल था और इस सिलसिले में खुसूसियत के साथ हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का क्या किरदार था। माह रजब की 27वीं शब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी चचाज़ाद बहन उम्मे हानी के घर महवे इस्तराहत थे। मकान की छत शक हुई, उसमें से हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम वारिद हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उठाया। कुछ सोते कुछ जागते नीम बेदारी की हालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मस्जिदुल हराम में हतीम में खाना काबा से बिल्कुल मुत्तसिल जमजम के कुएं के करीब लिटा दिया गया। अब आप मुकम्मल तौर पर बेदार थे और तमाम हालात का मुशाहिदा फरमा रहे थे। आपके सीना मुबारक को हलक के घड़े से लेकर नाफ तक चाक किया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कल्ब मुबारक निकाल कर उसे जमजम के पानी से भरे हुए एक सोने के तश्त में धोया गया। फिर एक और तश्त आया जिसमें ईमान व हिकमत और नूर नबूवत था, वो कल्ब में भर दिया गया और फिर कल्ब अतहर को उसका असली मकाम पर रखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीना दुरुस्त कर दिया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक सफ़ेद जानवर लाया गया जो जिसामत में घोड़े से कुछ छोटा था, जिसका नाम बुर्राक था। बुर्राक बर्क से है। बर्क के असली मानी बिजली के हैं और बुर्राक के मानी बिजली की तरह तेज़ दौड़ने वाले के हैं। चूँकि इस जानवर की रफ्तार बहुत ज़्यादा थी, यहाँ तक कि इसका एक कदम वहाँ जाकर पड़ता था जहाँ तक इंसान की निगाह पहुँच सकती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुर्राक पर सवार हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम थे। रास्ते में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुज़र एक ऐसी ज़मीन पर हुआ जहाँ खजूर के दरख्त बहुत कसरत से थे। इस ज़मीन पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 रकत नमाज नफल पढ़ी। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने बताया कि ये मदीना की ज़मीन है जहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके आएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अगली मंजिल तूर सीना थी। यहाँ भी आपने शजरे तूर के पास 2 रकत नफल पढ़े। हज़रत जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम ने बताया कि ये वो मकाम है जहाँ अल्लाह तबारक व तआला हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से हम कलाम हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तीसरी मंजिल बैतुल लहम थी। यहाँ भी आपने 2 रकत नमाज नफल पढ़ी। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने बताया कि ये वो मकाम है जहाँ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई। वहाँ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद अक्सा बैतुल मक़दस तशरीफ़ ले गए और वहाँ आपने अंबिया की इमामत फरमाई। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमामुल अंबिया के लक़ब से मशहूर हुए। जब आप मस्जिद से बाहर तशरीफ़ लाए तो शराब और दूध पेश किया गया।
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دودھ کا پیالہ اٹھا لیا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا آپ نے فطرت کو پسند فرمایا، شراب سے آپ کی امت گمراہ ہو جاتی۔ وہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ہمراہ پہلے آسمان کے دروازے پر پہنچے جسے باب حفظہ کہا جاتا ہے۔ فرشتوں نے پرتپاک استقبال کیا۔ یہاں ایک بزرگ ہستی سے ملاقات ہوئی تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بتایا یہ نسل انسانی کے بانی ابو البشر حضرت آدم علیہ السلام ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں سلام کیا۔ انہوں نے سلام کا جواب دیتے ہوئے اے صالح بیٹے اور نبی کے الفاظ استعمال کیے۔ ان کے دائیں بائیں جانب بے شمار لوگ تھے، دائیں طرف دیکھتے تو مسکراتے اور بائیں جانب نظر پڑتی تو غمگین ہو جاتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سوالیہ نظروں سے جبرائیل علیہ السلام کو دیکھا۔ انہوں نے کہا یہ نسل آدم ہے، سیدھی جانب نیک لوگ ہیں اور بائیں جانب برے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوسرے آسمان پر تشریف لے گئے۔ یہاں دو نوجوان پیغمبر حضرت یحییٰ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے تعارف ہوا۔ تیسرے آسمان پر جو ہستی تھی یہ حضرت یوسف علیہ السلام تھے۔ چوتھے آسمان پر حضرت ادریس علیہ السلام نے استقبال کیا۔ پانچویں آسمان پر حضرت ہارون علیہ السلام نے استقبال کیا اور چھٹے آسمان پر حضرت موسیٰ کلیم اللہ سے ملاقات ہوئی۔ ساتویں آسمان کے عجائبات ہی کچھ اور تھے۔ زمین پر کعبۃ اللہ کے عین اوپر بیت المعمور فرشتوں کا قبلہ ہے۔ ایک وقت میں 70,000 فرشتے اس کا طواف کر رہے تھے، پھر دوبارہ ان کی باری نہیں آتی تھی۔ اس سے ٹیک لگائے حضرت ابراہیم علیہ السلام بیٹھے تھے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہم شکل تھے۔ انہوں نے ابن صالح اور نبی صالح کے الفاظ کے ساتھ سلام کا جواب دیا اور فرمایا آپ اپنی امت کو میرا سلام پہنچائیے اور انہیں بتائیے کہ جنت کی مٹی خوشبودار ہے اور اس کا پانی شیریں ہے، وسیع و ہموار ہے، اس کے بیل بوٹے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ یعنی جو شخص جس قدر یہ الفاظ پڑھے گا اس کے لیے جنت میں پھلدار درخت لگتے چلے جائیں گے۔ ساتویں آسمان سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سدرۃ المنتہا پر پہنچے۔ سدرہ ایک بیری کا درخت ہے، اس کی جڑیں ساتویں آسمان میں ہیں اور یہ بہت بلند ہے۔ اس کے پتے ہاتھی کے کان کے برابر ہیں اور پھل مٹکوں کی طرح۔ فرشتے جنگجوؤں کی مانند ان پتوں پر تھے۔ وہ حالت قیام میں سبحان اللہ کا ورد کر رہے تھے۔ یہیں انہوں نے معزز مہمان اور آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار کیا۔ سدرۃ المنتہا عالم خلق اور رب السماوات والارض کے درمیان حد فاصل ہے۔ یہاں تمام مخلوقات کا علم ختم ہو جاتا ہے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں زمین سے اوپر جانے والی اور اوپر سے اترنے والی اشیاء رک جاتی ہیں۔ اس سے آگے عالم الغیب ہے جس کا علم نہ کسی مقرب فرشتے کو ہے اور نہ کسی رسول کو ہے۔ اسی مقام پر جنت الماوا ہے جس کا ذکر سورۃ النجم میں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جنت میں داخل ہوئے۔ اس میں وہ تمام نعمتیں ہیں جسے کسی آنکھ نے نہ دیکھا نہ کان نے سنا۔ مشاہدہ جنت کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام سدرہ سے کچھ آگے ایک مقام پر گئے اور وہاں پر رک گئے اور عرض کیا اگر اس مقام سے بال برابر بھی آگے بڑھوں تو جل کر خاک ہو جاؤں گا۔ بیت المعمور سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مقام مستوی تک عروج ہوا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا کہ اب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رب کا معاملہ ہے۔ حضرت ابن عمر نے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے رب کو دیکھا تھا؟ تو کہا ہاں، اور زیادہ مشہور ان سے یہ ہے کہ اپنے رب کو اپنی آنکھ سے دیکھا۔ ان سے یہ بات کئی طرح سے روایت کی گئی ہے۔ کہا اللہ تعالیٰ نے موسیٰ کو کلام کے ساتھ، ابراہیم کو خلت کے ساتھ اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیدار کے ساتھ خاص کیا۔ بارگاہ الہی میں سلام عرض کرنے کے لیے یہ الفاظ القا ہوئے التحیات للہ والصلوات والطیبات، تمام قولی بدنی اور مالی عبادتیں اللہ کے لیے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا جواب آیا السلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، سلام ہو آپ پر اے نبی اور اللہ کی رحمت اور اس کی برکتیں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوبارہ عرض کیا السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، سلام ہو ہم پر اور اللہ تعالیٰ کے تمام نیک بندوں پر۔ اس پر حضرت جبرائیل
اور ملائکہ میں سے ہر ایک کی آواز سنائی دی، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدًا عبدہ و رسولہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ اس ملاقات میں اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو 3 ایسی چیزیں عطا فرمائیں جو آپ سے پہلے کسی نبی کو نہیں دیں۔ معراج کا تحفہ 5 فرض نمازوں کی صورت میں دیا گیا۔ سورۃ البقرہ کی آخری 3 آیات براہ راست حقشانہ سے عطا ہوئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کو گناہوں کی سزا یا بغیر سزا کے بخشنے کے بعد جنت میں داخلے کی خوشخبری سنائی گئی، بشرط یہ کہ وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں۔ یہ وہ تحائف ہیں جو جنت کے خزانوں میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، ان کے توسط سے ان کی امت کو عطا ہوئے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔